बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्त, आज की ये वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि इसमें हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ बेहद प्यारी और नसीहतों से भरी 121 अहम हदीसों का जिक्र करने जा रहे हैं। दीनी मालूमात और इस्लाही तालीमात से भरपूर वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल दर्स-ए-अंबिया को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को दिल से और तवज्जो से आखिर तक ज़रूर देखें और सवाब की नियत से इसे अपने अजीज़ों और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। क्या पता आपकी एक शेयर किसी की ज़िंदगी बदल दे, किसी को गुनाहों से रोक दे और नेकियों की तरफ मोड़ दे। हदीस-ए-मुबारका की मुबारक बातें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरात को मत रोको वरना तुम्हारा रिज़्क भी रोक दिया जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई धोखेबाज, कोई फसाद फैलाने वाला, कोई एहसान जताने वाला और कोई बदअखलाक जन्नत में दाखिल नहीं होगा। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे दावत दी गई और उसने उसे कबूल नहीं किया, उसने अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी की। और जो बिना बुलाए दावत में गया, वह चोर बनकर दाखिल हुआ और लूटमार करके निकला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने जानबूझकर झूठी सम खाई ताकि किसी मुसलमान का माल नाजायज तरीके से हासिल कर ले, तो वह क़यामत के दिन अल्लाह के सामने इस हाल में पेश होगा कि अल्लाह ताला उस पर सख्त ज़बनाक होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने जन्नत में झांका तो देखा कि वहां ज़्यादातर गरीब लोग हैं, और जब मैंने जहन्नम में झांका तो वहां अमीरों और औरतों की तादाद ज़्यादा थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन ऐसे लोग हैं जिनकी तरफ अल्लाह क़यामत के दिन नजर नहीं फरमाएंगे। एक वालिद का नाफरमान, दो मर्दों की नकल करने वाली औरत, तीन बेगैरत शौहर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, तीन ऐसे लोग हैं जो जन्नत में दाखिल नहीं होंगे। एक वालिद का नाफरमान, दो शराबी, तीन वह जो देकर एहसान जताए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब उस वक्त अपने बंदे से बहुत राजी होता है जब वह कहता है, ऐ अल्लाह, मेरे गुनाह बख्श दे, क्योंकि तेरे सिवा कोई गुनाह माफ करने वाला नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों से सिर्फ उनके हुस्न की वजह से शादी मत करो, क्योंकि हुस्न फना हो जाता है, और ना ही मालदारी की वजह से, क्योंकि मुमकिन है ये उन्हें गुनाह की तरफ ले जाए, बल्कि दीनदारी को तरजीह दो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसद से बचो, क्योंकि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जैसे आग लकड़ी को खा जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन जब कुरान की सिफारिश कबूल की जाएगी तो कुरान पढ़ने वाले को ज़ेवर, इज्जत का ताज और इज्जत का लिबास पहनाया जाएगा। फिर कुरान कहेगा, ऐ मेरे रब, इससे राजी हो जा, और अल्लाह उससे राजी हो जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जहन्नम की आग से, अजाबिर से, ज़ाहिरी और बातिनी फितनों से और दज्जाल के फितने से अल्लाह से पनाह मांगा करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने माँ की नाफरमानी, वालिदैन के हुकूक अदा न करने और नाहक उनसे मुतालबा करने को हराम करार दिया है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में आदमी का दर्जा बुलंद किया जाएगा। वह कहेगा, या रब, ये मुझ पर इनाम क्यों? तो कहा जाएगा, तेरी औलाद की दुआएं मगफिरत की वजह से।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم دل کو نرم کرنا چاہتے ہو تو مسکین کو کھانا کھلاؤ اور یتیم کے سر پر رحمت سے ہاتھ پھیرا کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سچائی نیکی کی طرف لے جاتی ہے اور نیکی جنت کی طرف، جبکہ جھوٹ گناہ کی طرف لے جاتا ہے اور گناہ جہنم تک۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 3 جمعہ کی نماز بغیر عذر کے چھوڑتا ہے اس کے دل پر مہر لگا دی جاتی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیتون کا تیل استعمال کیا کرو، سالن میں بھی اور سر و بدن پر بھی لگا، کیونکہ یہ ایک مبارک درخت سے نکلا ہوا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قرض لے اور اس کی ادائیگی کی نیت نہ رکھے تو وہ اللہ کے سامنے چور بن کر پیش ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن کی 30 آیاتوں والی ایک سورہ نے ایک شخص کی سفارش کی تو اللہ نے اسے بخش دیا۔ وہ سورہ ہے تبارک الذی بیدہ الملک۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اس حالت میں مرا کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا تھا وہ جہنم میں جائے گا، اور جو اس حالت میں مرا کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا وہ جنت میں جائے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا کی لذت آخرت کی کڑواہٹ ہے، اور دنیا کی تلخی آخرت کی لذت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسے شخص کے بارے میں نہ بتاؤں جو درجہ کے لحاظ سے سب سے نیچے ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ؟ تو آپ نے فرمایا، وہ شخص جس سے اللہ کے نام پر مانگا جائے اور وہ انکار کر دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص کو زخم لگا اور اس نے درد کی شدت سے خود کو مار ڈالا، تو اللہ نے فرمایا، میرے بندے نے جان نکالنے میں مجھ سے جلد بازی کی لہٰذا اس پر جنت حرام کر دی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی قسم کھائی اس نے شرک کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 2 گناہ ایسے ہیں جن کی سزا دنیا میں بھی ملتی ہے اور آخرت میں بھی، 1 ظلم، 2 والدین کی نافرمانی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے آپ کو اپنے منہ سے نیک اور صالح نہ کہو، آخرت تمہارے سامنے ہے، ایک ہے دنیا ایک ہے آخرت، تم آخرت کے طلبگار بنو دنیا کے نہیں، کیونکہ آج عمل کا دن ہے حساب کا نہیں، اور کل حساب کا دن ہوگا عمل کا نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر انسان اپنے رزق سے اس طرح بھاگے جیسے موت سے بھاگتا ہے تب بھی اس کا رزق اسے ویسے ہی پالے گا جیسے موت پا لیتی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان کے روزے ایمان اور ثواب کی نیت سے رکھے اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص نرم مزاج سے محروم رہا وہ ساری بھلائی سے محروم رہا۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو کام تم لوگوں کے سامنے کرنے سے شرماتے ہو وہ تنہائی میں بھی مت کیا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی روزے دار کو افطار کروائے اسے روزے دار کے برابر ثواب ملے گا اور روزے دار کے ثواب میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر قائم کی گئی ہے۔ 1 گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ 2 اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ 3 نماز قائم کرنا۔ 4 زکوٰۃ ادا کرنا۔
5 हज करना। 6 और रमजान के रोजे रखना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हफ्ते के दिनों में सबसे अफजल दिन जुमा का दिन है, इसलिए इस दिन मुझ पर कसरत से दरूद भेजा करो, क्योंकि तुम्हारा दरूद मुझ पर पेश किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने माँ और उसके बच्चे के दरमियान जुदाई कराई, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसके और उसके चाहने वालों, वालिद, औलाद वगैरह के दरमियान जुदाई कर देंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुमा के दिन सूरह अल-कहफ पढ़े, उसके लिए 2 जुमा के दरमियान एक नूर रोशन कर दिया जाता है। और एक रिवायत में है कि जो शबे जुमा सूरह कहफ पढ़े, उसके और बैतुल अतीक के दरमियान नूर फैल जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर 4 आदतें तुम में मौजूद हैं तो दुनिया की कोई चीज ना भी मिले तो कोई हर्ज नहीं। 1 अमानत की हिफाजत, 2 सच्चाई, 3 अच्छा अखलाक, 4 और पाकीज़ा हलाल रोजी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके दिल में राई के दाने के बराबर ईमान होगा वह जहन्नम में नहीं जाएगा, और जिसके दिल में राई के बराबर तकब्बुर, घमंड होगा वह जन्नत में नहीं जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजेदार को 2 खुशियां मिलती हैं, जब वह रोजा इफ्तार करता है तब खुश होता है, और जब अपने रब से मिलेगा और रोजे का इनाम पाएगा तब और ज्यादा खुश होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमजान में जो अल्लाह का जिक्र करता है वह बख्श दिया जाता है, और जो अल्लाह से कुछ मांगता है उसे नामुराद नहीं लौटाया जाता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई घूंट अल्लाह के यहाँ इतना अफजल नहीं जितना गुस्से के वक्त अल्लाह की रजा के लिए पिया गया घूंट। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मुझे डर ना होता कि मेरी उम्मत पर मुश्किल पड़ेगी तो मैं हर नमाज के वक्त उन्हें मिसवाक करने का हुक्म देता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, ए आदम के बेटे, अगर तेरे गुनाह आसमान को छूने लगें फिर तू मुझसे माफी मांगने लगे तो मैं तुझे बख्श दूंगा और मुझे इसकी कोई परवाह न होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं किसी भाई के साथ उसकी जरूरत पूरी करने के लिए निकलूं तो यह मुझे मस्जिद नबवी में 1 महीने तक एतिकाफ में बैठने से ज्यादा पसंद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका करो क्योंकि ऐसा ज़माना आने वाला है कि आदमी अपने माल का सदका लेकर निकलेगा और उसे कोई कबूल करने वाला नहीं मिलेगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ आसमान और ज़मीन के दरमियान रुक जाती है जब तक कि उसके साथ अल्लाह का नाम ना लिया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं हाशिर हूँ, यानी कि वह जिसके पीछे लोग कियामत के दिन जमा किए जाएंगे, और मैं आकिब हूँ, यानी कि वह जिसके बाद कोई नबी नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुकानदार अगर सौदा बेचते वक्त कसम खाए तो माल तो बिक जाता है मगर वह कसम बरकत को मिटा देती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज के दौरान अगर किसी को जम्हाई आए तो जितना हो सके उसे रोको, क्योंकि उस वक्त शैतान अंदर दाखिल होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस मोमिन की आंखों से अल्लाह के खौफ की वजह से आंसू निकल आएं, अगरचे वो आंसू मक्खी के सर के बराबर ही क्यों न हो, और वह उसके रुखसार को छू जाएं, तो अल्लाह उस पर जहन्नम को हराम कर देता है।
جب آپ سے پوچھا گیا کہ غیبت کیا ہے تو آپ نے فرمایا، کسی کی غیر موجودگی میں اس کا ایسا ذکر کرنا جو اسے برا لگے، یہی غیبت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کسی کو نیک عمل کی دعوت دیتا ہے اسے ان تمام لوگوں کے برابر ثواب ملے گا جو اس کی دعوت پر عمل کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے بدتر انسان وہ ہوگا جو دوگلا ہوگا، ایک طرف کچھ کہے دوسری طرف کچھ اور۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ اچھے طریقے سے وضو کرتا ہے اور تمام نمازیں سمے پر پڑھتا ہے تو اللہ کا اس سے وعدہ ہے کہ وہ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اذان سن کر بنا کسی اجر کے مسجد نہیں آتا اس کی نماز درست نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو چاہے کہ قیامت کے دن کی سختیوں سے بچ جائے تو اسے چاہیے کہ تنگ دست کو مہلت دے یا اس کا قرض معاف کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے سب سے قریب وہ لوگ ہوتے ہیں جو سلام میں پہل کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری کلام تھا، نماز کی پابندی کرنا اور اپنے غلاموں کے ساتھ نرمی برتنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان کے مسلمان پر 5 حق ہیں: 1 سلام کا جواب دینا، 2 بیمار کی عیادت کرنا، 3 جنازے کے ساتھ چلنا، 4 دعوت قبول کرنا، 5 اور چھینک پر الحمدللہ کہنے والے کو یرحمک اللہ کہنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کی رضا کے لیے مسجد بنائی اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا۔ قیامت کی نشانی کے بارے میں آپ نے فرمایا، وقت تیزی سے گزرے گا، دین کا علم کم ہو جائے گا، لوگوں کے دلوں میں بغض بھر جائے گا اور لڑائیاں بڑھیں گی۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی کے والد کی موت ہو جائے اور اسے دفنایا جائے تو اس کے قبر کے پاس اتنی دیر بیٹھو جتنی دیر میں اونٹ ذبح کر کے تقسیم کیا جاتا ہے، اور اس دوران اللہ کا ذکر کرو، کیونکہ اس وقت میت کی حالت ایسے ہوتی ہے جیسے کوئی سمندر کی لہروں میں ڈوب رہا ہو۔ تمہارا کیا ہوا ذکر اسے راحت دیتا ہے اور وہ خوش ہوتی ہے کہ میری اولاد نے میرا حق ادا کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مصافحہ ہاتھ ملانا کیا کرو کیونکہ اس سے دلوں کی دوری مٹتی ہے، اور تحفہ دیا کرو، اس سے محبت بڑھتی ہے اور دلوں کی بغض کڑواہٹ دور ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 عادتیں اگر کسی شخص میں پائی جائیں تو اللہ تعالیٰ اس کا حساب آسان فرمائے گا اور اپنی رحمت سے جنت میں داخل فرمائے گا۔ 1 جو تجھ سے رشتہ توڑے اس سے رشتہ جوڑو، 2 جو تجھ پر ظلم کرے اسے معاف کر دو، 3 جو تجھے محروم رکھے اسے عطا کرو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیماری کے دوران یہ دعا فرمایا کرتے تھے، یا اللہ، موت کی شدت تکلیف کے وقت میری مدد فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن اس کھیتی کی طرح ہوتا ہے جسے ہوا جھکا دیتی ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر، مومن پر مصیبتیں آتی رہتی ہیں، لیکن منافق اس صنوبر کے درخت کی طرح ہوتا ہے جو سیدھا کھڑا رہتا ہے جب تک کہ جڑ سے کاٹ نہ دیا جائے۔ رسول اللہ نے فرمایا، مسلمانوں کو تکلیف نہ دو، انہیں شرمندہ نہ کرو اور ان کے عیب مت تلاش کرو، کیونکہ جو دوسروں کے عیب تلاش کرتا ہے
اللہ اس کے عیب ظاہر کر دیتا ہے، اگرچہ وہ اپنے گھر کے اندر ہی کیوں نہ ہو۔ آپ نے فرمایا، اللہ سے محبت کرو، کیونکہ اس نے تمہیں نعمتوں سے نوازا ہے، اور اللہ کی محبت کی خاطر مجھ سے محبت کرو، اور میری محبت کی خاطر میرے اہل بیت سے محبت کرو۔ رسول اللہ نے فرمایا، ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، اور ان میں سب سے افضل لا الہ الا اللہ کہنا ہے۔ آپ نے فرمایا، رزق کے بارے میں کبھی یہ مت سوچو کہ وہ دیر سے پہنچا، کیونکہ ہر شخص تب تک نہیں مرے گا جب تک کہ اس کا مکمل رزق اسے نہ مل جائے، اس لیے حلال کماؤ اور حرام کو چھوڑ دو۔ آپ نے فرمایا، اگر لوگ جانتے کہ نماز کے لیے جلدی آنے میں کتنا اجر ہے تو وہ دوڑ لگا کر سب سے پہلے آتے۔ اگر انہیں علم ہوتا کہ عشاء اور فجر کی نمازوں کا کیا ثواب ہے تو وہ گھٹنوں کے بل چل کر بھی آتے۔ اگر وہ جانتے کہ پہلی صف میں کیا فضیلت ہے تو اس کے لیے قرہ اندازی کرتے۔ رسول اللہ نے فرمایا، جو شخص اپنے بیمار بھائی کی عیادت کرتا ہے تو اگر وہ صبح جاتا ہے تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور اگر وہ شام کو جاتا ہے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، ایک تاجر لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا، جب کسی تنگدست کو دیکھتا تو کہتا، اسے معاف کر دو، شاید اللہ ہمیں بھی آخرت میں معاف کر دے۔ اللہ نے اسے موت کے بعد بخش دیا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ نے سفید بال نوچنے سے منع فرمایا اور فرمایا کہ یہ مومن کا نور ہیں۔ آپ نے فرمایا، اندھیری راتوں میں مسجد کی طرف چل کر آنے والوں کو قیامت کے دن مکمل روشنی کی بشارت دے دو۔ آپ نے فرمایا، مسواک منہ کو پاکیزہ بناتی ہے اور اللہ کی رضا کا سبب ہے۔ رسول اللہ نے سکھایا، دانتوں سے سخت چیزیں مت توڑو، بیٹھ کر کپڑے بدلا کرو، ٹوائلٹ میں نہ تھوکو، لکڑی یا کوئلے سے دانت صاف مت کرو، جوتے پہننے سے پہلے جھاڑ لو، نماز کے دوران آسمان کی طرف مت دیکھو، اندھیرے میں مت کھاؤ، کھانا سونگھنا غلط ہے، یہ بدتمیزی ہے، بھر پیٹ مت کھاؤ، کھانے پر ناخوش مت ہو، یہ ناشکری کی عادت ہے، گرم کھانے کو پھونک کر مت ٹھنڈا کرو، سونے والوں کے درمیان مت سو جو باتوں میں لگے ہوں، منہ سے کھانا نکال کر مت کھاؤ، گندے اور بدبودار لوگوں کی صحبت سے بچو، فجر، عصر، مغرب اور عشاء کے وقت سونے سے بچو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی نہ چاہے جو وہ اپنے لیے چاہتا ہے۔ بخاری و مسلم۔ آپ نے فرمایا، سچا تاجر جو امانت دار ہو اور صدق کے ساتھ کاروبار کرے وہ قیامت کے دن نبیوں، صدیقین اور شہداء کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ ترمذی۔ آپ نے فرمایا، جو شخص علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے۔ مسلم۔ نبی اکرم نے فرمایا، جو آدمی روزانہ صبح اور شام کو سبحان اللہ و بحمدہ 100 مرتبہ پڑھے اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ بخاری۔ آپ نے فرمایا، ہر عمل کی ایک شان ہوتی ہے اور ہر شان کی ایک کمزوری ہوتی ہے۔ جو شخص میری سنت کو زندہ کرے گا اس سے میری محبت کی امید ہے، اور جو مجھ سے محبت کرے گا
वो जन्नत में मेरे साथ होगा। तिर्मिज़ी। रसूलुल्लाह ने फरमाया, कब्र में सबसे पहला सवाल नमाज का होगा। अगर नमाज दुरुस्त निकली तो बाकी आमाल भी कबूल किए जाएंगे, और अगर नमाज में कमी हुई तो बाकी आमाल भी अधूरे रह जाएंगे। मुस्तदरक हाकिम। आपने फरमाया, सबसे अच्छा सदका वो है जो तू अपनी सेहत में, हयात में और तंगी के वक्त करता है, जब तुझे माल की मोहब्बत हो और तू फक्र से डरता हो। बुखारी। आपने फरमाया, किसी मुसलमान को हलाल तर्ज से जो भी तकलीफ, बीमारी, गम, परेशानी, दुख या बेआरामी होती है, यहां तक कि कांटा भी चुभता है, तो अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ करता है। बुखारी व मुस्लिम। 07। रसूलुल्लाह ने फरमाया, जो शख्स लोगों की हाजत पूरी करने में लगा रहता है, अल्लाह ताला उसकी हाजत पूरी करता है, और जो किसी मोमिन से एक परेशानी दूर करता है, अल्लाह क़यामत की परेशानियों में से एक परेशानी उससे दूर करेगा। मुस्लिम। आपने फरमाया, जब भी तुम्हें कोई नेमत मिले तो अल्हम्दुलिल्लाह कहा करो, क्योंकि शुक्र अदा करना नेमत को बढ़ाता है, और नाशुक्री करने से नेमत छीन ली जाती है। इब्ने माजा। रसूलुल्लाह ने फरमाया, जो शख्स बिला वजह किसी मुसलमान को डराएगा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसे भी डराएगा। अहमद। आपने फरमाया, हदीस पढ़ो, कुरान पढ़ो, क्योंकि ये क़यामत के दिन तुम्हारे लिए सिफारिश करने आएंगे। मुस्लिम। रसूलुल्लाह ने फरमाया, जो शख्स किसी मुसलमान की पर्दापोशी करता है, अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में उसकी पर्दापोशी करता है। मुस्लिम। आपने फरमाया, जिस घर में कुरान पढ़ा जाता है वहां सकून नाजिल होता है, रहमत छा जाती है, फरिश्ते हाजिर होते हैं और शैतान भाग जाता है। मुस्लिम। आपने फरमाया, जब तुम किसी कौम के साथ रहो तो उनके अच्छे किरदार से सबक लो और उनके बुरे अखलाक से बचो, क्योंकि इंसान का किरदार ही उसकी पहचान होता है। तिर्मिज़ी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज जमात से पढ़े और फिर बैठकर अल्लाह का जिक्र करता रहे यहां तक कि सूरज निकल आए, फिर 2 रकात नमाज पढ़े, तो उसे एक हज और उम्रा का सवाब मिलेगा, मुकम्मल मुकम्मल मुकम्मल। तिर्मिज़ी। आपने फरमाया, जिस शख्स ने किसी यतीम की देखभाल की, चाहे वह उसका अपना हो या किसी और का, मैं और वह जन्नत में ऐसे होंगे जैसे 2 उंगलियां पास पास होती हैं। बुखारी। आपने फरमाया, जो बंदा अपने गुस्से को पी जाए जबकि वह उसे निकालने की कुव्वत रखता हो, तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके दिल को उम्मीद और अमन से भर देगा। तिर्मिज़ी। रसूलुल्लाह ने फरमाया, अगर किसी शख्स की आखिरी बात ला इलाहा इल्लल्लाह हो तो वह जन्नत में दाखिल होगा। अबू दाऊद। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मजलूम की मदद करता है, अल्लाह ताला उसे अपने अर्श के साये में रखेगा, उस दिन जब कोई साया न होगा सिवा उसके साये के। अहमद। आपने फरमाया, इंसान के आमाल में सबसे भारी चीज अल्लाह के नजदीक अच्छा अखलाक है। बुखारी। आपने फरमाया, जुबान को काबू में रखो, क्योंकि बहुत से लोग अपनी जुबान की वजह से जहन्नम में जाएंगे। तिर्मिज़ी। रसूलुल्लाह ने फरमाया, जो शख्स इस दुनिया में किसी का पर्दा रखता है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसका पर्दा रखेगा। मुस्लिम।
آپ نے فرمایا اگر کوئی مسلمان روزانہ صبح 7 مرتبہ حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہوا رب العرش العظیم پڑھے تو اللہ تعالیٰ اسے ہر پریشانی اور تکلیف سے بچا لیتا ہے۔ ابو داؤد۔ رسول اللہ نے فرمایا تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہو اور جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو۔ ترمذی۔ آپ نے فرمایا جب کوئی مسلمان نماز کے لیے وضو کرتا ہے تو اس کے سارے گناہ اس کے ہاتھوں، پیروں اور چہرے سے پانی کے ساتھ بہہ جاتے ہیں یہاں تک کہ وہ بالکل پاکیزہ ہو جاتا ہے۔ مسلم۔ نبی اکرم نے فرمایا جو شخص رات کو سونے سے پہلے سورہ ملک پڑھ لے اللہ اسے قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے گا۔ حاکم۔ رسول اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے جو دل سے توبہ کرتا ہے اگرچہ اس کے گناہ آسمان کو چھوتے ہوں۔ ترمذی۔ آپ نے فرمایا جس شخص نے کسی بھوکے کو کھانا کھلایا، پیاسے کو پانی پلایا یا کسی غریب کو کپڑا پہنایا تو اللہ اسے جہنم کی آگ سے دور کر دے گا۔ احمد۔ آپ نے فرمایا اچھے لوگوں کی صحبت عطر بیچنے والے جیسی ہے، اگر کچھ نہیں بھی ملے تو خوشبو تو ضرور آ جائے گی، اور برے لوگوں کی صحبت لوہار کی بھٹی جیسی ہے، یا تو کپڑے جل جائیں گے یا بدبو لگ جائے گی۔ بخاری و مسلم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا مومن کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے جنت ہے۔ صحیح مسلم۔ آپ نے فرمایا جو شخص اپنے غصے کو روک لے حالانکہ وہ بدلہ لینے پر قادر ہو تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے دل کو امید اور امن سے بھر دے گا۔ ترمذی۔ نبی اکرم نے فرمایا دو نعمتیں ہیں جن میں بہت سے لوگ گھاٹے میں رہتے ہیں، صحت اور فرصت۔ بخاری۔ آپ نے فرمایا جو مسلمان صبح شام سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس 3 بار پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ہر برائی سے محفوظ رکھتا ہے۔ ابو داؤد۔ رسول اللہ نے فرمایا جو اپنے غصے کو پی جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی آبرو اور عزت کو قیامت کے دن برقرار رکھے گا۔ بائہقی۔ آپ نے فرمایا قیامت کے دن سب سے زیادہ افسوس اسے ہوگا جس نے لوگوں کو نیکیوں کی دعوت دی مگر خود اس پر عمل نہ کیا۔ بخاری۔ آپ نے فرمایا جو کسی مسلمان کے لیے اس کی غیر موجودگی میں دعا کرتا ہے تو فرشتے اس کی دعا پر آمین کہتے ہیں اور اس کے لیے بھی وہی دعا کرتے ہیں۔ مسلم۔ نبی اکرم نے فرمایا سب سے بہتر کھانا وہ ہے جس میں بہت سے ہاتھ شریک ہوں۔ ابن ماجہ۔ آپ نے فرمایا جو شخص نماز عشاء جماعت سے پڑھے تو مانو اس نے آدھی رات تک عبادت کی، اور جو فجر کی نماز بھی جماعت سے پڑھے تو مانو اس نے پوری رات عبادت کی۔ مسلم۔ رسول اللہ نے فرمایا جس نے علم کے لیے راستہ اختیار کیا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے۔ ترمذی۔ آپ نے فرمایا جس نے اپنے مسلمان بھائی کی غیر حاضری میں اس کی حفاظت کی اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے آزادی عطا فرمائے گا۔ ابو داؤد۔ نبی نے فرمایا لوگوں پر رحم کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ ترمذی۔ آپ نے فرمایا جس نے اسلام میں اچھا طریقہ نکالا اسے اس کا ثواب ملے گا اور
उन सब का भी जो उस पर अमल करेंगे बिना उनके सवाब में कमी किए हुए। मुस्लिम। आपने फरमाया, मुफलिस वह नहीं जो पैसे न रखता हो, बल्कि मुफलिस वह है जो क़यामत के दिन बहुत सी नमाज, रोजे और ज़कात लेकर आएगा, मगर उसने किसी को गाली दी होगी, किसी का हक मारा होगा, तो उसके नेक आमाल लेकर उन लोगों को दे दिए जाएंगे, और जब नेकियां खत्म हो जाएंगी तो उनके गुनाह उस पर डाल दिए जाएंगे, फिर उसे जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। मुस्लिम। अल्लाह तबारक व ताला हम सबको प्यारे नबी की बातें सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे नाजरीन, हमारे आका सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, दीन का इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। यानी हम सब पर यह जिम्मेदारी है कि हम दीन को समझें, सीखें और उस पर अमल करें। इस्लामी तालीम से दिलों को रोशनी मिलती है और जिंदगी की राहें आसान होती हैं। हमारा यह चैनल इसी मकसद से है कि आप तक सही और मुस्तंद दीनी मालूमात पहुंचती रहें। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी जिंदगी दीन की रोशनी से चमके तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दीनी बातें दूसरों तक पहुंचाने का नेक काम करें, क्योंकि दीन की बातों को आगे बढ़ाना सवाबे जारिया और दो जहानों की कामयाबी का जरिया बनता है। तो इसे अपने अजीजों, दोस्तों और रिश्तेदारों तक जरूर शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।